sallallahu عرش مجید پر پہنچے حبیب جب محبوب رب کے آئے قریب جب فرمایا حق نے مانگو جو چاہو دل میں جو ہے وہی مقصد بتاؤ مقصد بتاؤ تو بولے حضور میری تجھ سے پکار ہے مولا اسی کا حال ہے اسی کا کار ہے بخشا امت کو تیری بولا کریم یوں دل میں نہ گھبرا پیارے میں تو رحیم ہوں میں تو کریم ہوں محبوب پیارے میرے عرش کے تارے تیری شان بڑھاؤں شان بڑھاؤں اے میرے عرش کے تارے صلی اللہ صلی اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدری فیضان حضور سیدی منظور منظور العارفی زینت مسند صدارت کیا کہنے رون کے محفل سبحان اللہ شمع محفل سبحان رون کے بزم عاشقا مخلصی فی اللہ محبی فی اللہ محبوبی فی اللہ گل گلشن صدات پر برقعِ آغوش ولایت سبحان اللہ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ شہزادہ پیر سید خلیل الرحمن شاہ صاحب بخاری سبحان اللہ سبحان اللہ داما فیوزکم و داما برکاتکم سبحان اللہ بے شک فیوزکم و برکاتکم صداتِ کرام علماء کرام سنا خان حضرات اور معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دستار فضیلت اور صفات دے خوبصورت بڑے موزوں عنوانہ دیتا اج دی اس محفل پاک اندر تشریف لیون والے غیور مسلمان بھائیوں بزرگوں عزیزوں دوستوں اور نوجوان ساتھیوں السلام علیکم و رحمت اللہ تعالی و برکاتہ وعلیکم السلام و رحمت اللہ صادق بڑی خوبصورت تقریب سائی میری جماعت نے بڑے جید علماء اپنے اپنے موقع تھے اپنے اپنے ٹائم پہ گفتگو فرما چکے ہیں وہ جڑا بندہ بہت نالائق ہوگی انہوں نے تو بیٹھا رہو تیری باری بات چاہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میری تواڈی حاضری قبول فرمائے پچھلے تو پچھلے سال
مینوں بڑا یاد ہے کہ ایک میں موضوع شروع کیتا سی قرآن اور صحابہ قرآن صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا ایمان آبادا اس وقت ایک بات پیش کیتی سی کہ قرآن دا موجود ہونا اس گل دی دلیل ہے کہ صحابہ قرآن صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود نے جنہاں نوں یاد ہوئے گی انہاں نوں اس چیز دی خبر ہے اج میں سن تھوڑا جا کے لے کے جانا چاہتا ہوں تے مینوں یہ بھی حکم ہے کہ قرآن دی سانوں بہت آندا ہے سانوں چس آ رہا ہے عبارت لکھی بینک دولت پاکستان بینک دولت پاکستان بینک دی بے یہ نون کے کاف اشارے حرف قرآن پاک اندر موجود اشارے حرف قرآن پاک اندر موجود نے بے بھی ہے قرآن پاک اندر یہ بھی ہے نون بھی ہے کاف بھی ہے دولت دال باؤ لام تا پاکستان قرآن پاک اندر نہیں الف لام سین الف تے نون یہ باقی سارے الفابیٹیکل آرڈر حروف تہجی یہ سارے دے سارے پے تو علاوہ قرآن پاک اندر موجود نہیں شکل بھی انج دی لکھیا بھی ان کی جانا ڈیزائن بھی اسی طرح کا پرانے پاک اندر بھی تال اسی طریقے نال ہے یہ بھی تال اسی طریقے نال ہے کاف پرانے پاک اندر بھی اسی طریقے نال ہے یہ بھی اسی طریقے نال ہے یعنی سارے حروف پے تو علاوہ سارے پرانے پاک اندر موجود نے اگر اے حرف چوک میں جا کے ہوٹل میں جا کے چائے والے حمام میں جا کے آ کے کہہ دیں کہ نالے شیو کرائیے نالے چائے پیئے کہ نالے قرآن دے حرفاں دا مقابلہ کریے کہ کول سیاڑا بندہ ہوئے گا وہ آکھے گا پامے شکل اس طرح دیئے پر تواڈا کوئی مقام نہیں تواڈی کوئی قدر نہیں تواڈی کوئی قیمت نہیں قیمت اونا حرفا دیے جڑے قرآن دے سینے دے نال لگے بات بڑی قابل غور اج تک مولویاں سانو اسے گل تے ورگلایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے بھی ہاتھ ساڈے بھی ہاتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے بھی پیر تے ساڈے بھی پیر میں کہنا حرفا نو آ قرآن دے حرفا دا مقابلہ کر نہیں کر سکتا نعرہ تکبیر اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ سبحان اللہ پوری دنیا میں کوئی ایک بندہ کہہ دے کہ اینا حرفاں دا کوئی مقام ہے جو قرآن پاک دے حرفاں دا مقام ہے سبحان نہیں کوئی کہہ سکتا نہیں علماء کرام کوئی کہہ سکتا نہیں این شاز استو خیال استو محال استو جنون پاگل پانے دیوانگی ہے اگر کوئی کہہ دے دے کہ اے بھی یو کہ او بھی یو مقام جیسا عظمت جیسی لیکن رب کعبہ کی قسم یہ دی کوئی شان نہیں یہ نہ حرفا دا کوئی مقام نہیں مقام و حرف پا گئے جڑے قرآن پاک دے سینے دے نال لگ گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عظمت و شان قرآن عظمت و شان قرآن پھر اس کے بیس نہ بنا رہا بیس بنا رہا باقی سارا کچھ ٹھیک ہے جزاک اللہ اللہ آپ کو عزت دے رہا ہے بات سمجھ آ رہی ہے یہ ہے عظمت قرآن کہ جو حرف قرآن کے سینے کے ساتھ لگ گئے
ان حرفوں کا مقابلہ کائنات میں کوئی حرف نہیں کر سکتا نہیں کر سکتا اب آئیے صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سبحان اللہ سبحان اللہ ہاتھ ساڈے بھی جی ہاتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے بھی انگلاں ساڈیاں بھی انگلاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیاں بھی لیکن میری تیری انگل اندر کوئی کمال نہیں ساڈا صرف اے نہیں کمال ہے بچے کو کیا دیا ادھر آؤ بچے کو کیا دیا ادھر جاؤ اشارہ کیا دیا کسی کو بلانے کے لیے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی انگلی دے اندر رب نے ہماری عمر میں کمال نہیں ہے تو جتنے ورگلانے والے ہیں کیا ہوا جی ہاتھ ہی ہیں ان کو کہیں کہ چند دو ٹکڑے نہیں کہاں بیٹھا روم بنا کے ہائے جی وا چڑی بیٹھی ہوگی بنا کے بچا کبوتر پڑھن واسطے پتنگ پڑھن واسطے وہ بسنتے بسنت منا جدو بسنتے بسنت منا گڈی پڑھن واسطے سجے بھی جائیں کبے بھی جائیں ایکسیڈنٹ بھی کرائیں روڈ بھی کراس کریں سارا کچھ کریں گڈی نو آخ گڈی نو آخ کہ آ جب تیرا کہنا نہیں مانتی تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم چاند کو اشارہ کرے تو دو ٹکڑے ہو بادلوں کو اشارہ کرے پورے آٹھ دن متواتر مسلسل لگاتار مدینہ منورہ میں بارش ہو کیا کمال ہے تیری عمر میں کچھ بھی نہیں اب آگے چلیے اکھاں میریاں بھی اکھاں تواڈیاں بھی نہیں ساڈی آپ اندر کی کمال ہے کہاں تک دیکھتی ہے ہماری بولیے کہاں تک دیکھتی ہے یہ خاص حد ہے جہاں تک دیکھے گی لیکن آج تو نیٹ نے موبائلوں نے تباہی اتار کی نظر کی کہ آج آج سے 10 سال پہلے نہیں بلکہ صرف 5 سال پہلے تک بچوں کی جو اینک کی ریشو تھی نا وہ صرف 10% تھی بڑوں کی اینک 90% اب بچوں کی 90% پہ پہنچ گئی بڑوں کی 10% پہ آ گئی کس لیے موبائلوں کی وجہ سے اب ذرا توجہ سے سنیے میری تواڈی اکھ ایک ہاتھ دے کے ویکھن دی تے ہر شے اسی ویکھ نہیں سکتے لوگ معراج بیان کرتے ہیں اندر مسجد اقصی تک گئے یہ ہے معراج میں نے کہا مسجد اقصی سے پوچھ کب سے محبوب کا انتظار کر رہی تھی ہائے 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 سبحان اللہ کب سے کیا بات ہے کیا بات ہے مسجد اقصی سے پوچھ کب سے انتظار کر رہی تھی اور سیاڑے بندے بیٹھے جگہ دے نصیب جائے جتھے محبوب آوے ہاں جی اس تھان دی معراج ہے محبوب دی معراج وہ جگہ دے نصیب ہے جی سبحان اللہ سبحان واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سونے اپنے کرم کا فیض مینو بھی دیو اشرف اسرا کا دولا بنے سبحان اللہ کیا کہنے سبحان اللہ یہ تے عرش نو پوچھ عرش دی معراج ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اوتے تشریف لے ہونا قدم ٹکانا ہے او دی معراج ہے ہاں ہاں رضوی صاحب پھر معراج مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی سبحان اللہ کی لگا گل کرن کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی معراج اے وے کہ بغیر حجاب بغیر رکاوٹ دے واہ جی واہ سبحان نعرہ تکبیر
क्या कहने वाह जी वाह आजम चिश्ती रामा गुलाल नगर तू अचे आज़म जहाँ बचा नूर
نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا سونیا تو ہے اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب کی حاضری قبول کریں آمین اس آستان کو تاکہ ہمیں کیا اللہ شاد رکھے آمین آمین اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے سب کو فیض عطا فرمائے آمین رات کو